ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਾਉਣ ਆਇਆ, ਹਾਜ਼ਰੀ ਕਬੂਲ ਕਰਿਓ। ਤੇ ਲਾਕੇ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਾਓ, ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਣ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੀ ਯਾਰ ਚਲੋ ਚੇਅਰਮੈਨ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਾਈ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਜਨਤਾ ਦੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਵਾਰਸ, ਉੱਥੇ ਸਾਡੀਆਂ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਅਗਰ ਲੱਗ ਜਾਵਾਂ ਜਣੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੋਰ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ ਯਾਰ। ਚਾਚਾ ਜੀ, ਚਾਚਾ ਜੀ ਮੇਰੀ ਨਾਤ ਸੁਣਾ ਬਸ। ان اريد ان امدحك ان اريد ان امدحك قال قل میں عرض کیتی سونیا میں تیری نعت پڑھنا چاہندا واں تے نبی پاک نے فرمایا چچا بول۔ اے فقیر ترجمہ کر دے، اے او ٹلے پلے نہیں، اس کے اندر آپ کو محبت کی روح نظر آئے گی۔ تے پھر ہن اگے نعت کی پڑھی، وانت لما ولدت اشرقت الارض وضاءت بنورك الافق۔ تے میں نبی پاک دی نعت پڑھی تے میں کہیا سونیا جدوں تسی دنیا تے آئے سو تواڈے نور نال ساری کائنات چمک گئی سی۔ نبی میلاد کہاں سے لے کے آئے؟ اے کی ہو رہا ہے؟ حضور سن رہے نے، نبی دا چاچا سنا رہا ہے۔ یہاں تک کہ آپ کا مقدس گھرانا بڑے بڑے خاندانوں پر حاوی ہو گیا۔ فنحن فی ذلک الضیاء وفی النور وسبل الرشاد نخترقو۔ او ہم، میں عباس بن عبد المطلب، ہم اسی نور کی بدولت، اسی نور کی بدولت ترقی کی راہ پر گامزن ہو گئے ہیں۔ اسی نور کی بدولت ترقی کی راہ پر گامزن ہو گئے ہیں۔ آخری گل جی نبی دی ناتی، وردت نار الخلیل مقتت من فی سلبی انت کیف یخترکو۔ سونیا تواڈیاں ایشانا نویاں نہیں نے، ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਨਵੀਆਂ ਨਹੀਂ ਨੇ۔ ਪਰ ਰੁੱਤਤ ਨਾਰੁਲ ਖਲੀਲ ਮੁਕਤਤਿਮਨ ਫੀ ਸੁਲਬੀ ਅੰਤ ਕੈਫ ਯਖਤਰਕੂ۔ ਜਬ ਆਪ ਇਬਰਾਹੀਮ ਕੀ ਪੁਸ਼ਤ ਮੇਂ ਥੇ، ਇਬਰਾਹੀਮ ਕੋ ਆਗ ਮੇਂ ਡਾਲਾ ਗਿਆ، ਆਗ ਉਹਨੇ ਜਲਾ ਨਾ ਪਾਈ۔ ਆਗ ਜਲਾਤੀ ਵੀ ਕੈਸੇ ਸੋਹਣਿਆ؟ ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਮੌਜੂਦ ਸੋ۔ ਆਗ ਉਹਨੇ ਕੈਸੇ ਜਲਾਤੀ؟ ਉਸ ਵਕਤ آپ ان کی پشت میں موجود تھے۔ میرے نبی کے صحابہ، واریاں لالا حضور دا میلاد پڑھ دے، حضور کی آمد کی خوشیاں منائی جاتی۔ سمپل سا سوال ہے، اشرف علی تھانوی، یہ وابی حضرات کے سکول آف تھاٹ سے تعلق رکھنے والے ایک بڑا عالم ہے، اس نے لکھا ہے کہ او مسلمان ہی نہیں جسے نبی پاک کی آمد کی خوشی نہ ہوئے۔ خوشی اور غمی کا کیسے پتا چلے گا؟ تسی آنکھ رکھنے میں جناب، جے اس دے چہرے تے بالکل اثار تھکے تھکے مرجائے مرجائے، تے اکھاں وچوں آنسو آنسو آون، تے اسی سمجھ جاندے ہیں ایک دکھی ہے، تے جی چہرہ خوش خوش، کار چنڈیاں لگیاں، ایک گلیاں سجیوں ہیاں، بس میں گل مکا رہا ہوں، ایک گلیاں سجیوں ہیاں، اے پھول سجے ہوئے، تے جناب او مبارک ہوئے، سلام علیکم، سلام علیکم، سلام علیکم، اے کھانے پکے ہوئے، حلوے سٹے ہوئے، اے فروٹ دیاں ٹرے مچائی ہوئیاں، تے خوشیاں تے مبارکاں، تے انہاں بندہ بھی سمجھ دا ہے جنا خوش ہے۔ تے سرکار جی، اے گل اپنی پلے بنو، او مسلمان نہیں جس نو نبی پاک دی آمد دی خوشی نہ ہوئے۔ تے خوشی دا پتہ اندر چرپائی تے لیٹن نال چلسی کہ ہے کچھ کرن نال چلسی کہ جانا خوش ہویا ہے؟ ہمیں حضور کی آمد کی خوشی ہے، اس کے اظہار کر رہے ہیں۔ بہت سارا وقت آپ کا لیا، اللہ تعالیٰ نماز بھی ہوگی۔ آئے کڑی گل کری چھڑی نے مفتی جی، اے تے پھر ہونا نا، اے تے وسیع جی، نماز ہوگی، ابھی دعا ہوتی ہے، مختصر انشاءاللہ دعا ہوگی، جناب محترم ریاض صاحب اور
محمد الیاس صاحب ان کی بخشش کے لیے دعا کرنی ہے, اور دعا وچ کنجوسی نہ کیتا کرو. اے انگور نے, اے جے میں بڑھنا شروع کراں تے ممکن ہے 15-20 بندے نو ایک ایک دو دو چار چار آن تے اے مک جائے. 1000 روپیہ ہو 100 بندے میں بانٹوں 10-10 آئیں گے, 20 بندے میں بانٹوں 5-5, 2 بندوں میں بانٹوں 500 آئیں, ایک کو دے دوں. یہ میری اور آپ کی تقسیم ہے, ہماری تقسیم میں تجزی ہوتی ہے, ٹوٹ جاتا ہے فگر. اگر ایک ہے دو کو دینا, اس کو توڑنا پڑے گا. اگر یہ دو اور دونوں دو کو پانچ دینے ہو تو دو دو پورے دیں گے, ایک آدھا دینا پڑے گا. ہمیں ٹوٹ کے دینا ہے. رب کی تقسیم میں تجزی نہیں ہے, رب کی تقسیم میں بٹے نہیں ہے, اتنے بٹے اتنے ہیں. رب کی تقسیم میں کمپلیشن ہے. کیا مطلب ہے؟ اللہ پاک جسے دیتا ہے وہ بٹے میں کر کے نہیں دیتا, وہ جب تقسیم کرتا ہے تو ایک قرآن پڑھ کے 100 بندے کو بخشو, وہ 100 بندے کو پورا پورا قرآن عطا فرماتا ہے. اس لیے اگر ایک محفل میلاد کر کے 1000 بندے کو بخشو, ایک کنجوسی نہ کیتا کرو کہ جی اپنے دائے پیو چاچے مامے واسطے کیتی تے ہور نوں کہ جی شامل کرو. پاپا کٹنا کچھ نہیں ہے. کیا پتا آپ کسی غریب ایسے لاچار ہو, حضور کا پیارا, اس کے سال ثواب کی دعا کر دیں, حضور خوش ہو جائیں. جی تک کوئی نہیں سی اودے واسطے اس دعا کیتی ہے, دے واسطے باقی دی دعا بھی قبول ہو جائے. اللہ تعالیٰ سب کی حاضری قبول فرمائے. دعا ہم نے کرنی ہے, لیکن 1-2-3 دفعہ درود شریف پڑھیں. یہ یوں سمجھیں سلام ہے. اچھا, کوئی ضروری نہیں ہوتا ہے کہ ہم پورا وہ اہتمام سے, یہ بھی ایک سلام ہے. سر جھکائیں اور توجہ حضور کی طرف ہو اور درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صل ایک دعا میرے استاد گرامی کے بیٹے ہیں قبلہ سید غلام معین الدین شاہ صاحب, وہ ہارٹ اٹیک ہوئے, وہ علیل ہیں, ہاسپٹلائزڈ ہیں. میرے بڑے بھائی ہیں, ان کو بھی ہارٹ اٹیک ہوئے, وہ بھی الحمدللہ خطرے سے تو نکل آئے ہیں. جمعے پہ بھی لوگوں سے کہا تھا دعائیں کریں, لیکن ابھی تک ہاسپٹلائزڈ ہیں. ان کے لیے بھی آپ نے دعا کرنی ہے, اور دیگر بیماروں کو. حضور دی محفل سے جتنا منگو گے حضور عطا فرما, اللہ عطا فرمائے گا. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. الہ العالمین, اپنے نبی کی رحمت کے طفیل ہماری یہ کاوش کوشش حاضری اپنی برگاہ میں قبول فرما, ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ, اس پوری محفل میں جو کلام پاک پڑھا گیا, تیرا تیرے محبوبوں کا ذکر ہوا, یا اللہ قرآن مجید پڑھا گیا, درود پاک پڑھا گیا, اب آخر میں تیرے محبوب کے مہمانوں کی ضیافت کی جائے گی, یا اللہ اس ساری تقریب کے اندر ہم سے عملاً قولاً فعلاً نیتاً ارادتاً کسی قسم کی کوتاہی ہوئی ہو اس کو معاف فرما. بعد ازاں اس ساری محفل کا ثواب اپنے کریم آقا سید کونین کی بارگاہ ناز میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. حضور کی ذات والا صفات کے توسل سے بالخصوص اس کا ثواب حضور کی اہل بیت, حضور کے صحابہ, تابعین, تبع تابعین, میرے نبی کی امت کے تمام اولیاء کی ارواح کو ایصال کرتے ہیں قبول فرما. ان تمام مقدس ارواح کے طفیل بالخصوص اس کا ثواب محترم منیر کوشی صاحب کہ جتنے بھی اعزا قارب, ان کی جتنی ٹیم ہے جس نے مل کر یہ پروگرام ارینج کیا, ان کے سارے عزیز اقربا رشتہ دار متعلق متوسل, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم سب کے آبا و اجداد متعلقین متوسلین رشتہ دار تعلق دار جو جو اس فانی دنیا سے چل بسے, ان سب کی روحوں کو ایصال کرتے ہیں قبول و منظور فرما. بالخصوص جناب محترم محمد الیاس صاحب, جناب محترم محمد ریاض صاحب کی روح کو اس کا ایصال کرتے ہیں قبول و منظور فرما. یا اللہ کریم, اپنے نبی کی رحمت عظمیٰ کے طفیل کسی کے دامن کو خالی نہ لوٹانا. یا اللہ, جب تک جئیں غلامی محمد میں زندگی عطا فرما, اور جب مریں تو مرتے ہوئے کلمہ طیبہ نصیب فرما. یا اللہ, ہم سب کو نماز کا پابند بنا, ہماری اولاد پہ اپنا فضل و کرم فرما, اور ہم سب کو اپنے کرم حفظ و امان اور اپنی رحمت کے سائے میں رکھ.
خدایا بحق بنی فاطمہ کبر کول ایمان کنم خاتمہ اگر دعوت امرت کنی ور قبول منو دستو دامان آل رسول وصل اللہ علی حبیبی محمد والی و صحبی اجمعین. دعا فرمائیں یا اللہ کریم جتنے بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما اور یا اللہ پاک منیر گوشی صاحب اور ان کے سارے دوستوں کے رزق میں جان مال ایمان میں وسعت اور برکتیں عطا فرما. اے اللہ ہم جانتے ہیں کہ دیکھ نبی بہت بڑا ہے, ہماری یہ خوشیوں کے اظہار کی جھنڈیاں ان کی تو کوئی قیمت نہیں ہے, پر یا اللہ ہمیں پتہ ہے تو اور تیرا نبی قیمتوں کو نہیں دیکھتے محبتوں کو دیکھتے ہیں. اے پروردگار ہمارے دلوں کے دھڑکنوں اور ہمارے دلوں کے جذبات کو تو جانتا ہے, ہم تیرے نبی سے محبت کرتے ہیں, ہم تیرے نبی کی اہل بیت سے محبت کرتے ہیں. یا اللہ ہم تیرے نبی کے گھرانے سے محبت کرتے ہیں. تو جانتا ہے مالک ہم اس محبت میں کیسے ہیں, یا اللہ اگر کمی ہے اس کو دور فرما اور ہماری اسی محبت کو ہماری نجات اور بخشش کا ذریعہ. وصلی اللہ علی حبیبی محمد والی صحبی اجمعین برحمتک یا رحم اللہ.